بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين. سینٹ کی ایک کرسی لینے کے لیے ہمیں اللہ مشکل کشا کی آوازیں کو بھلا کر نعرہ حیدری یا علی کی صدا کو برداشت کرنا پڑے گا، اور یہ دھرتی جہاں پر دربار لسوڑی شاہ، پھسوڑی شاہ، ایٹ شاہ، کاما والی سرکار کے نہیں تھے، جہاں زید بن خطاب کا دربار، دستار کے ہر تار کی تحقیق ہے لازم، دستار کے ہر تار کی تحقیق ہے لازم، ہر صاحب دستار معزز نہیں ہوتا. یا ایھا النبی آغاز کی خبر سنانے والے، جو یا علی مدد کا نعرہ لگاتا ہے کیا وہ رب کو گالی نہیں دے رہا؟ جو یا رسول اللہ مدد کی صدایں بلند کرتا ہے کیا وہ رب کا دشمن نہیں ہے؟ علیہ وسلم. الواجب على علماء الحق ان يتقوا الله وان يعلموا الناس وان يرشدوا الناس من طريق الاذاعه، من طريق الكتابه والصحابه، من طريق التلفاز، يعلموا الناس دينهم ويرشدونهم الى الحق. الله ولي الذين امنوا يخرجهم من الظلمات الى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ہم آج کی نشست کو آگے بڑھاتے ہوئے دوسری تقریر کی جانب اپنا رخ کرتے ہیں. اس سے پہلے کہ ہم فضیلت شیخ توصیف الرحمان کو دعوت خطاب دیں، آپ حضرات کو ایک بار پھر یہ بات بتا دینا چاہتے ہیں کہ آج کی یہ نشست جدہ دعوت سینٹر حی السلامہ اور دعوت سینٹر برائے اسلامی بندرگاہ جدہ کے تعاون سے منعقد کی گئی ہے. اللہ رب العالمین سے ان اداروں کے لیے اور ان اداروں کے ذمہ داران کے لیے اور علماء کرام کے لیے خاص طور پر رمضان المبارک میں آپ تمام سے درخواست ہے کہ دعا کیا کریں، جن کی وجہ سے یہ مجلسیں منعقد ہو رہی ہیں اور ہم لوگ دین کا علم سیکھ رہے ہیں. اللہ رب العالمین ان کے ان اداروں کے ذمہ داران کو جزائے خیر عطا فرمائے. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ہے، قل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا. حضرات، گزشتہ درس میں اسی مسجد سے ایک آواز حق بلند ہوئی اور اللہ کے فضل و کرم سے گمراہی کے دبیز پردوں کو چیرتی ہوئی چلی گئی، کیونکہ ہمارا مقصد حق کی آواز کو بلند کرتے ہوئے ان حقائق سے آپ کو متعارف کرانا ہے جن کے اوپر گرد و غبار ایسے مبلغین نے ڈال دیا ہے جو اس دنیا میں امام معصوم کے درجے پر فائز ہو چکے ہیں،
ان کی زبان سے نکلا ہوا ہر لفظ حق سمجھا جانے لگا ہے، جبکہ حق اللہ کی کتاب اور اس کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ ہماری دعوت قرآن و سنت کی دعوت ہے۔ کتاب و سنت کی فکر کو تأویل فاسد اور تقلید عامہ جیسی چیزوں سے پاک رکھنا ہماری جدوجہد ہے۔ ہم کسی شخص پر تنقید نہیں کرتے، البتہ یہ بھی ضروری ہے کہ قرآن و سنت کی بالادستی کے لیے اس اسلوب کو اخذ کرتے ہیں، اس اسلوب کو اپنائیں جو ہمارے اسلاف نے کیا ہے۔ حضرت امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے مجموعۃ الفتاوی میں نقل کیا ہے، محمد ابن بندار السباک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میں نے امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ سے کہا کہ کسی کو ضعیف یا کذاب کہتے ہوئے میں اپنے اوپر ناگواری محسوس کرتا ہوں، تو امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اگر تم چپ رہے اور میں چپ رہا تو جاہل کو صحیح اور غلط کے بارے میں کون بتلائے گا، اور بقول شاعر دستار کے ہر تار کی تحقیق ہے لازم، دستار کے ہر تار کی تحقیق ہے لازم، ہر صاحب دستار معزز نہیں ہوتا۔ اللہ ہمارے علماء اکرام کی حفاظت فرمائے اور توفیق سے نوازتا رہے تاکہ وہ اس کے دین کی صحیح نشر و اشاعت کرتے رہیں۔ ہماری مجلس کے اگلے خطیب ہیں فضیلت شیخ توصیف الرحمن، اور آپ کا عنوان ہے تبلیغ دین اور گمراہ مبلغین۔ فلیتفضل فضیلت الشیخ۔ ان الحمد للہ نحمده نصلي على رسوله الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته۔ اللہ عز و جل نے تمام کائنات کو پیدا فرمایا ہے، انسانوں اور جنوں کا خالق بھی اللہ ہے۔ اس دنیا میں آنے کا مقصد اللہ عز و جل بیان فرماتا ہے، وما خلقت الجن والانس، میں نے جنات کو پیدا کیا، میں نے انسانوں کو پیدا کیا، الا لیعبدون، اپنی عبادت کے لیے۔ اللہ کی عبادت کا طریقہ کار وہ مبہم نہیں ہے، بلکہ مالک عز و جل نے اپنے انبیاء کو اتارا جنہوں نے عبادت کے طریقے بیان فرمائے۔ اب اللہ عز و جل کی عبادت اللہ کی رسولوں کے ذریعے پر، ان کے طریقے پر چل کر کی جائے گی۔ مالک اسی مقصد کو ایک اور مقام پہ بیان فرماتا ہے، الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا، میں نے یہ موت و حیات کا یہ سسٹم، یہ نظام اس لیے بنایا ہے تاکہ یہ دیکھوں تم میں بہترین عمل کون کرتا ہے۔ انسان انبیاء سے آزاد ہو کر ہدایت کے اوپر عمل نہیں کر سکتا، کیونکہ اللہ کی ہدایت انبیاء پر آتی ہے اور انبیاء اپنی امتوں کو سکھاتے ہیں، جسے قرآن حکیم ان الفاظ میں بیان کرتا ہے، فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، تم پر میری طرف سے ہدایت آئے گی، جس نے اس ہدایت کی تبع کی، جس نے انبیاء کے نقش قدم پر اپنے قدموں کو جمایا، قیامت کا دن ہوگا، نہ ان پہ غم ہوگا نہ یہ پریشان ہوں گے، انہی کے لیے ہدایت ہے جنہوں نے انبیاء کے راستے کو اپنایا۔ اس دعوت دین کی اہمیت کیا ہے؟ اللہ کی کتاب ہمیں بتاتی ہے، کنتم خیر امہ، تم بہترین امت ہو، تم بہترین لوگ ہو، تم بہترین جماعت ہو۔ تمہیں اللہ نے پیدا کیوں کیا؟ تاکہ تم لوگوں کو نیکی کا حکم دو، لوگوں کو برائی سے روکو، یہ تمہاری پیدائش کا مقصد ہے، اور اللہ پر ایمان لے کر آؤ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی
یہی تعلیمات ہم تک پہنچائی، بلغوا عنی ولو آیہ، تمہیں ایک آیت کا علم ہو جائے، نبی کی ایک بات تمہارے تک پہنچ جائے، اس بات کو لے کر پھیلا دو، اس کو دوسروں تک پہنچا دو۔ یہ سوچ بصیرت سے خالی ہے کہ جامعہ کی ڈگری ہوگی تو آپ بیان کر سکتے ہیں، کسی مدرسے کی فراغت ہوگی تو آپ بیان کر سکتے ہیں، اگر نہیں ہے، آپ نے دین سیکھا ہے، کسی شیخ کے پاس بیٹھ کر سیکھا ہے، آپ کو دین کی بات پہنچی ہے تو آپ کو بیان کرنے کا حق نہیں۔ یہ طریقہ انبیاء کا اور انبیاء کے ماننے والوں کا طریقہ نہیں۔ صحابہ کرام بیان فرماتے ہیں، فمنا من علم السورة، ہم میں سے وہ بھی تھا جس کو ایک سورت یاد تھی، والسورتان، جس کو دو سورتیں یاد تھی، والسنن والفاتحہ، جس کو کچھ سنتیں یاد تھی، جس کو فاتحہ یاد تھی، پھر ہم اپنے گھروں سے نکلے، جتنا دین ہم نے سیکھا اتنا دین ہم نے لوگوں کو سکھانا شروع کر دیا۔ اس سے ملتا کیا ہے، اس کا رزلٹ کیا نکلتا ہے؟ ترمذی میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ عز و جل، اس کے فرشتے، اس کے بندے، اس کی مخلوقات، آسمان والے، زمین والے، حتیٰ کہ چیونٹی اپنے سوراخ کے اندر، اللہ لوگوں کو خیر کی دعوت دینے والے، لوگوں کو اچھی بات بتانے والے پر رحمت کرتا ہے، اور اللہ کی مخلوقات اللہ سے اس کے گناہوں کی معافی کا سوال کرتے ہیں۔ دعوت دین کا مقصد کیا ہے؟ یہ دین کی ہم دعوت دیں کیوں، کیا مقصد ہے؟ سارے لوگ نمازی بن جائیں، سارے لوگ حاجی بن جائیں، سارے زکات دینے لگ جائیں، سارے جہاد کے لیے تیار ہو جائیں، یہ دعوت کا مقصد نہیں ہے لوگوں۔ دعوت کا بنیادی مقصد اپنے ذہن میں ہمیشہ پختہ کر کے رکھنا، کبھی نہ بھولنا، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ، دعوت کا پہلا بنیادی مقصد اللہ کی عبادت کی جائے، اللہ کی توحید کو سمجھا جائے، اللہ کی توحید کو عام کیا جائے، اللہ کی توحید کو بیان کیا جائے، بس معاملہ ختم۔ لوگوں سے کہیں لا الہ الا اللہ پڑھ لو، معاملہ ختم ہو گیا؟ نہیں، واجتنب الطاغوت، اللہ کے علاوہ جس کی عبادت کی جا رہی ہے، جس کے لیے سجدے ہیں، جس کے لیے رکوع ہے، جس کے لیے ذبح ہے، جس کے لیے نذر ہے، جس کے لیے نیاز ہے، جس کے لیے قربانیاں ہیں، اللہ کے علاوہ جس کو پوجا جا رہا ہے، یہ طاغوت ہے، اللہ کی عبادت کرو اور اس طاغوت کا انکار کرو۔ مگر افسوس، آج اکثر تبلیغ مبلغین کی، تبلیغ کرنے والوں کی سوچ اور انداز بدل گئے۔ وہ بنیادی نقطہ جس کو مالک کہتا ہے، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا، ہم نے تو ہر امت میں رسول کو بھیج کر پہلی دعوت ہی یہ سکھائی تھی، اَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ، وہ انداز بدل گئے۔ وہ توحید کی دعوت، دو دو گھنٹے کی تقریریں سن لیجئے، تین تین دن کے اجتماع اٹینڈ کر کے دیکھ لیجئے، آپ کو لا الہ الا اللہ کی دعوت دینے والا خال نظر آئے گا۔ وہاں پر تبلیغ کی دعوت ہے، وہاں پر چلے کی دعوت ہے، وہاں پر سہروزے کی دعوت ہے، وہاں پر لڑنے اور مرنے کی دعوت ہے، زمینوں کو آزاد کرانے کی دعوت ہے، کشمیر بنے گا پاکستان کی دعوت ہے، وہاں پر قربانی کی کھالیں اکٹھی کرنے کی دعوت ہے، لیکن لا الہ الا اللہ کی دعوت نہیں ہے، توحید کی دعوت نہیں ہے۔ اور ظلم در ظلم توحید کی دعوت بھی چھٹ گئی، توحید کے دشمنوں کو اپنے گلے بھی لگا لیا گیا۔ جلسہ ہوتا ہے، اجتماع ہوتا ہے، اشتہار چھپتے ہیں، ہمارے اس اجتماع میں سب مذہبی اور سیاسی قائدین خطاب فرمائیں گے، خطاب فرمانے آتے ہیں مفتی منیب الرحمن، خطاب فرمانے آتے ہیں عبد الجلیل۔